बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आज की वीडियो में मैं आप सबके साथ शेयर करूँगी कि सूरह बकरा पढ़ने से क्या क्या मोजज़ात होते हैं, सूरह बकरा पढ़ने से हमें क्या बेनिफिट्स मिलते हैं और किस तरह सूरह बकरा ने मेरी ज़िंदगी को बदल दिया, मेरी हाजात को पूरा कर दिया और मैं किस तरह सूरह बकरा को पढ़ती हूँ। सबसे पहले एक बहुत ही कॉमन क्वेश्चन का मैं जवाब दे देती हूँ कि आप हम सूरह बकरा को किस किस मकसद के लिए पढ़ सकते हैं। आप सूरह बकरा को किसी भी जायज़ मकसद के लिए पढ़ सकते हैं, चाहे आप रिस्क के लिए परेशान हैं, औलाद के लिए परेशान हैं, या फिर अपने रिश्तों के लिए परेशान हैं, या फिर आप अपने शोहरों का दिल बदलना चाहती हैं, या फिर उनके दिल में अपने लिए मोहब्बत पैदा करना चाहती हैं, अपने घर से घरेलू नाचाकियों को दूर करना चाहते हैं, अपने घर में बरकत चाहते हैं, और आपका कोई भी जायज़ मकसद है, कोई भी जायज़ हाजत है, आप उसके लिए सूरह बकरा को खुलूस नियत के साथ पढ़ना स्टार्ट कर दें और यकीन करें कि चंद ही दिनों में आपकी ज़िंदगी में ऐसी ऐसी तब्दीलियाँ आएंगी कि आप खुद हैरान हो जाएंगे कि अल्लाह की ज़ात किस तरह आपकी पुकार को सुन रही है, आपकी दुआओं को सुन रही है और उन दुआओं को कबूल करी है। और बेशक अल्लाह की ज़ात ही है जो दुआओं को सुनती है और कबूल करती है। और अल्लाह ताला खुद कुरान पाक में फरमाते हैं, और हम कुरान में वो चीज़ें नाजिल करते हैं जो मोमिनों के लिए शिफा और रहमत है। तो कैसे मुमकिन है जब आप कुरान पाक की सबसे बड़ी सूरह के जरिए अल्लाह ताला से मांगेंगे तो अल्लाह की ज़ात आपके ऊपर अपनी खास रहमतें ना करें, आपकी जिंदगी में बरकतें ना हो, आपकी हाजात पूरी ना हो, ऐसा मुमकिन ही नहीं है। और ख़ास तौर पे वो मेरे बहन भाई जो खौफजदा रहते हैं, जो बहुत जल्दी चीज़ों से डर जाते हैं, या उनको डरोने ख्वाब आते हैं, या फिर वो जादू हसद बंदिश का शिकार है, नहूसत का शिकार है, उनके लिए सूरह बकरा बहुत ही मुफीद है। ये सूरह आपके लिए एक ऐसी प्रोटेक्शन शील्ड है जो इन सब चीज़ों के खिलाफ आपकी हिफाजत करेगी, आपको इन सब चीज़ों से महफूज रखेगी। तो आपने इस सूरह को डेली पढ़ने की नियत कर लेनी है। ये सूरह सिर्फ पढ़ने के लिए नहीं है, बल्कि ये सूरह हमारी जिंदगी संवारने के लिए नाजिल हुई है। इस सूरह में हमें जिंदगी के हर पहलू के बारे में रहनुमाई मिलती है, चाहे वो सब्र से रिलेटेड हो, ईमान से रिलेटेड हो, नमाज और रिस्क से रिलेटेड हो, या फिर सदका और खैरात से रिलेटेड हो, हमें हर चीज़ की रहनुमाई मिलती है। तो आपने इस सूरह को सिर्फ पढ़ना नहीं है, आपने इसको समझने की कोशिश करनी है और इसके अंदर जो अहकामात हैं उनको अपनी जिंदगी में शामिल करने की कोशिश करनी है। अगर हम सब डेली एक चीज़, अच्छी चीज़ अपनी रूटीन में ऐड कर लें और अपनी एक बुरी आदत को अपने रूटीन से ख़त्म कर दें, उसको निकाल दें, तो आप खुद सोचें कि 10 दिन बाद या 15 दिन बाद हमारी शख्सियत में किस कदर डिफरेंस होगा। तो आपने इस तरह अपनी ज़िंदगी को बेहतर बनाना है। आप लोगों को बेहतर बनाने में ना लग जाया करें, सबसे पहले आप अपने आप को बेहतर बनाया करें। तो अब मैं आपके साथ कुछ मेडिकल स्टोरी शेयर कर देती हूँ और उसके बाद मैं आपके साथ तरीका शेयर करूंगी कि आप सब ने सूरह बकरा को किस तरह पढ़ना है। तो सबसे पहले एक हमारी सिस्टर हैं जो कुछ यूँ कहती हैं, सूरह बकरा पढ़ने से बहुत चेंजेस आए हैं, एकदम रुके हुए काम होने लग गए हैं, मैं 1 मंथ से पढ़ रही हूँ। और इसी तरह एक और सिस्टर कहती हैं कि मैं सूरह बकरा को 12 साल से पढ़ रही हूँ, मेरे रिस्क में बहुत ज्यादा बरकत हुई है। और एक और सिस्टर कुछ यूँ लिखती हैं कि मैंने आपकी वीडियो देखने के बाद तहज्जुद की नमाज के बाद सूरह बकरा को पढ़ना स्टार्ट किया और एक काम जो 3 साल से नहीं हो रहा था, और अल्हम्दुलिल्लाह 2 दिन में मेरा काम हो गया, मेरी दुआ कबूल होगी। और एक हमारे भाई हैं जो कुछ यूँ लिखते हैं कि अल्हम्दुलिल्लाह 10 दिन से मैं डेली एक ही सीटिंग में बैठ के सूरह बकरा की तिलावत कर रहा हूँ। इस सूरह की बरकत से बहुत ही फर्क महसूस हुआ है, मैं दिली तौर पे अल्लाह ताला के बहुत करीब हो गया हूँ, बहुत सुकून मिला है अल्हम्दुलिल्लाह। और एक और सिस्टर कुछ यूँ लिखती हैं, मैं पिछले 11 दिन से इस सूरह की तिलावत कर रही हूँ, अल्हम्दुलिल्लाह बहुत सुकून मिला है। कि मेरी सिस्टर के घर में भी इस सूरह से बहुत ही बरकतें हुई हैं, वो काफी अरसे से इसको पढ़ रही है। और एक और सिस्टर कुछ यूँ लिखती हैं, अल्हम्दुलिल्लाह मैंने भी सूरह बकरा के बहुत फायदे देखे हैं, अल्लाह ताला ने इस सूरह की बरकत से मुझे औलाद अता की है, आप जो मांगोगे वो सब मिलेगा इंशाल्लाह। और यकीन कर लें कि वाकई ही आप जिस नीयत के साथ पढ़ते हो अल्लाह की ज़ात आपको वो सब चीज़ें अता कर देती हैं। बस हमने अपनी नीयत साफ रखनी है, हमने इखलास के साथ पढ़ना है, तरब के साथ पढ़ना है और अल्लाह ताला से इस तरह मांगना है जैसे बच्चा अपने माँ बाप से कुछ मांगता है, इस तरह आपने अल्लाह से मांगना है। यकीन करें कि मैंने आज तक अपनी जिस हाजत के लिए सूरह बकरा को पढ़ा है, अल्लाह ताला ने मेरी वो दुआ फिल फौर कबूल की है। मुझे चंद ही दिनों में वो चीज़ मिल गई। जब मैंने इस सूरह को अपने ज़ाती घर के लिए पढ़ा तो अल्लाह ताला ने हमें अपना ज़ाती घर अता कर दिया जिसका कोई वसीला नहीं था। यकीन करें कि
ہم سوچ نہیں سکتے تھے کہ ہم اپنا ذاتی گھر لے سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے ایسے وسیلے پیدا کیے، ایسے معجزات پیدا کیے کہ دنوں کے اندر ہم نے اپنا ذاتی گھر لے لیا، اور ہماری فیملی کے سب لوگ حیران تھے کہ اتنی جلدی آپ نے کیسے اپنا گھر لے لیا، کس طرح وسیلے بنے۔ اور پھر جب میں نے اس سورہ کو اپنے بھائی کی جاب کے لیے پڑھا تو یقین کریں کہ میرے بھائی کا ویزا 2 دنوں میں لگ گیا، اور 2 دن کے اندر اندر اس نے اپنی تیاری کی اور وہ ملک سے باہر چلا گیا۔ اللہ تعالیٰ نے ایسے ایسے معجزات کیے ہیں کہ ہم خود حیران تھے کہ اللہ کی ذات نے کس قدر ہم پہ اپنا کرم کیا ہے، اور وہ سب کرم اس سورہ کی برکت سے ہوا۔ اور میں جب کسی مشکل میں گرتی ہوں، پریشانیوں میں گرتی ہوں، یا میرا دل بوجھل ہوتا ہے، تو میں اس سورہ کو مزید یقین کے ساتھ، توکل کے ساتھ، طرب کے ساتھ پڑھنا شروع کر دیتی ہوں، اور آپ یقین نہیں کریں گے کہ منٹوں کے اندر اللہ کی ذات میرے دل کو سکون سے بھر دیتی ہیں، مجھے ایسا صبر عطا کرتی ہیں کہ مجھے یقین ہو جاتا ہے کہ اللہ کی ذات ان مشکلات کے بعد ہمیں کچھ بہت بڑا نوازنے والی ہیں، اللہ کی ذات ہمارے لیے بہت زیادہ آسانیاں پیدا کرنے والی ہیں۔ اور اب میں آپ کے ساتھ شیئر کرتی ہوں کہ اس سورہ کو پڑھنے سے ہمیں کیا بینیفٹ ملتے ہیں۔ تو سب سے بڑی بات کہ یہ سورہ ہماری حفاظت کرتی ہے، ہمارے گھر کے ماحول کو بدل دیتی ہے، ہمارے گھر سے لڑائی جھگڑے ختم کر دیتی ہے، ہمارے گھر سے بے برکتی ختم کر دیتی ہے، ہمیں ہر قسم کی منفی قوتوں سے محفوظ رکھتی ہے، ڈرون خواب سے محفوظ رکھتی ہے۔ اور اس سورہ کو پڑھنے کا دوسرا بینیفٹ یہ ہے کہ اس سورہ کو پڑھنے سے ہمارے رزق میں بے شمار برکتیں ہوتی ہیں، اللہ تعالیٰ ہمارے لیے رزق کے دروازے کھول دیتے ہیں۔ اور اس سورہ کو پڑھنے کا تیسرا بڑا بینیفٹ یہ ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ کے قریب ہو جاتے ہیں، ہمیں اللہ تعالیٰ کا قرب نصیب ہونے لگ جاتا ہے، اور جس کی وجہ سے ہماری دعاؤں کی قبولیت میں تیزی آ جاتی ہے۔ اور آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو سورہ بقرہ پڑھتا ہے وہ اس کے لیے شفاعت کرے گی۔ سورہ بقرہ قیامت کے دن ہمارے لیے اللہ تعالیٰ کے حضور سفارش کرے گی کہ یا اللہ اس شخص کو بخش دے، کہ یا اللہ اسے بخش دے، اس نے مجھے پڑھا ہے۔ تو کیا آپ اس سورہ کو اپنی زندگی میں شامل نہیں کریں گے، جو نہ صرف آپ کی زندگی کو سنوار دے گی بلکہ آپ کے لیے قیامت کے دن اللہ کے ہاں سفارش کرے گی، ایسی جگہ آپ کے لیے سفارش کرے گی جہاں پہ صرف نفسا نفسی ہوگی، اور وہاں پہ آپ کی سفارش کے لیے ایک چیز ہوگی، اور وہ ہوگی سورہ بقرہ۔ اور اب میں آپ کے ساتھ شیئر کرتی ہوں کہ آپ نے اس کو کس طرح پڑھنا ہے۔ آپ نے سورہ بقرہ پڑھنے کی نیت کر لینی ہے، آپ نے منت مان لینی ہے کہ آپ 21 دن کے لیے سورہ بقرہ کو پڑھیں گے۔ آپ اس کو ڈیلی کمپلیٹ بھی پڑھ سکتے ہیں، اگر آپ کے لیے ڈیلی کمپلیٹ پڑھنا مشکل ہے تو آپ اس کو 2 یا 3 دن پہ سپلیٹ کر لیں، لیکن آپ نے اس میں کوئی بھی دن سکپ نہیں کرنا، آپ نے اس کو ڈیلی پڑھنا لازمی ہے۔ اور پڑھتے ہوئے آپ کی نیت صاف ہونی چاہیے، آپ نے اللہ تعالیٰ سے خلوص نیت کے ساتھ، یقین کے ساتھ، توکل کے ساتھ مانگنا ہے۔ ایسا نہ ہو کہ آپ سورہ بقرہ پڑھیں اور آپ کے دل میں شک ہو کہ شاید میری دعائیں قبول نہ ہوں، میری حاجات پوری نہ ہوں، اللہ تعالیٰ میری دعاؤں کو قبول نہ کریں، میں تو اتنا گنہگار ہوں۔ تو آپ نے ایسا نہیں سوچنا، آپ اس سورہ کی تلاوت کریں نا تو اس کی توفیق ملنا ہی ایک معجزہ ہے۔ ہر شخص کو اس سورہ کی تلاوت کرنے کی توفیق نہیں ملتی، تو آپ اس کا شکر ادا کریں، اور اس کا شکر ادا کرتے ہوئے مزید یقین کے ساتھ، توکل کے ساتھ پڑھیں۔ اور آپ نے اس کی نیت فجر میں یا پھر عشاء میں کرنی ہے، اور اس کے بعد آپ نے اس کو پڑھنا شروع کر دینا ہے۔ اگر آپ فجر میں سٹارٹ کریں ہیں تو آپ نے سارا دن میں ڈیفرنٹ سیٹنگز کر کے اس کو عشاء تک کمپلیٹ پڑھ لینا ہے، اور اگر آپ عشاء میں سٹارٹ کریں تو آپ نے پھر بھی سارا دن میں اس کی ڈیفرنٹ سیٹنگز کر کے اس کو کمپلیٹ کر لینا ہے۔ اور جب آپ کی سورہ بقرہ کمپلیٹ ہو جائے گی تو تب آپ نے 2 رکعت نماز صلاۃ الحاجت لازمی پڑھنے ہیں، اور اس میں اپنے مقصد، اپنی حاجت کے لیے دعا کرنی ہے۔ اور سورہ بقرہ کو کس طرح پڑھنا ہے، طریقہ بالکل سیم ہے کہ آپ نے اول آخر میں 11 بار درود ابراہیمی پڑھنے کے بعد دعا کرنی ہے، اور دعا کرنے کے بعد آپ نے سورہ بقرہ کو پڑھنا سٹارٹ کرنا ہے۔ اور سورہ بقرہ کے ساتھ ساتھ آپ نے 313 بار درود ابراہیمی پڑھنا ہے، اور 1200 بار آپ نے استغفر اللہ پڑھنا ہے۔ اور آپ سب نے اس وظیفے کو لازمی کرنا ہے اگر آپ اپنی مشکلات کا حل چاہتے ہو، اپنی پریشانیوں سے نکلنا چاہتے ہو، اپنی زندگی میں سکون چاہتے ہو، اپنے رزق میں برکت چاہتے ہو، اپنے گھر سے بے برکتی کو ختم کرنا چاہتے ہو، اپنے گھر سے لڑائی جھگڑوں کو ختم کرنا چاہتے ہو، اپنی زندگی سے رکاوٹوں کو، مصیبتوں کو دور کرنا چاہتے ہو، اگر آپ اللہ تعالیٰ کی پروٹیکشن میں آنا چاہتے ہو تو آپ اس سورہ کو ضرور پریکٹس کریں، اس سورہ کو اپنی زندگی کا حصہ بنا لیں۔ اور اس سورہ کی آخری 2 آیات کے بارے میں حدیث آتی ہے کہ جو شخص رات سونے سے پہلے سورہ بقرہ کی آخری 2 آیات کو پڑھ لیتا ہے تو وہ ہر شر سے محفوظ ہو جاتا ہے۔ تو آپ نے رات سونے سے پہلے بھی 3 بار سورہ بقرہ
کی آخری 2 آیات پڑھنی ہے۔ تو آپ سب نے اس سورہ کی ضرور پریکٹس کرنی ہے۔ لاسٹ میں ہم اپنے ویورز کے لیے دعا کر دیتے ہیں۔ علیشہ ناز، ابوبکر رحمان، حفیظ، ریاض، افرین، اسما خٹک، زری، فاطمہ خاتون، وحیدہ، فریدہ خاتون، شیخ اشرف، آمنہ ملک، محمد، کرن انور، قریشی ماربل، ندا خان، سنبل، نمرہ، انمول، میشا لطیف، حمیرہ، ہبہ نعمان، حاشر علی، زینب ملک، نواز شیخ، انم فیصل، شمائلہ، جمیلہ، مسکان خان، منى، حفصہ خان، آفتاب احمد، انور شاہد، آمنہ ملک، ارسلان، افشا شام، صبا انصاری، لائبہ انصاری، سبینہ خاتون، مہنور زین، ہیرا راجپور، ربینہ عمر، فاطمہ دودوان، مائلہ، سید عمران، شاہدہ بیگم۔ اللہ پاک میری ان تمام بہن اور بھائیوں کی جو مشکلات ہیں وہ سب دور کر جائیں۔ جو رزق کے لیے پریشان ہیں اللہ پاک ان کے لیے حلال طیب کشادہ رزق کا انتظام فرما دیجیے۔ جو میری بہنیں اولاد کی حاجت رکھتی ہیں اللہ پاک انہیں نیک اور صالح اولاد سے نوازیے، اور جو میری بہنیں رشتوں کے لیے پریشان ہیں اللہ پاک ان کے لیے نیک اسباب پیدا فرما دیجیے۔ اللہ پاک ہم سب کے والدین کو صحت تندرستی والی زندگی عطا فرمائیے، آمین ثم آمین۔ نیکسٹ ویڈیو تک اسٹے ٹیون، اسٹے بلیسڈ، اللہ حافظ۔